الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم واللہ غفور حلیم. محترم سامعین کرام، بزرگان دین اور نوجوان ساتھیوں، اللہ رب العالمین کے فضل و کرم اور اس کے احسان کے نتیجے میں کرونا وائرس کے مشکل ترین دور سے گزر کر کے ہم لوگ آج قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں اور قرآن و سنت کی دلائل کی روشنی میں آج اللہ رب العالمین کے احکام و مسائل کو سننے کے لیے بیٹھے ہیں. اس پر اللہ رب العالمین کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے. اب سے ایک سال پہلے، چند مہینوں پہلے، دو سال پہلے، گزشتہ خطبہ جمعہ میں اور اس سے پہلے کے ایام میں کتنے ایسے افراد، کتنی ایسی مائیں اور بہنیں، کتنے ایسے ہمارے مسلمان بھائی دنیا کے مختلف خطوں میں موجود تھے، لیکن اس وائرس نے، اس تباہ کاری نے ان کو ہم سے جدا کر دیا. یہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم کو یہ شعور عطا فرمایا کہ ہم اس کے قرآن کی، اس کے نبی کے فرمان کی کچھ باتیں سننے کے لیے قرآن و سنت کی روشنی میں یہاں جمع ہو سکے ہیں. اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہم کو اتنی قوت عطا فرمائی کہ ہم آوازوں کو سن سکیں، اس نے ہم کو اتنی استطاعت اور طاقت عطا فرمائی کہ ہم آنکھوں سے دیکھ سکیں. یہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم کو یہ شعور عطا فرمایا کہ ہم گھر سے نکلیں تو مسجدوں کو پہنچیں. اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم کو یہ شعور عطا فرمایا کہ ہم بڑوں کو پہچان سکیں، ان کا احترام کر سکیں، چھوٹوں پر شفقت کر سکیں. ہمارے اوپر اللہ رب العالمین کے جو انعامات ہیں ان کا اعداد و شمار کیا جائے تو یہ چیز ممکن نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے ہم کو جہاں اسلام کی دولت سے مالا مال کیا، وہیں رہنے سہنے، اٹھنے بیٹھنے، ملنے جلنے، کھانے پینے، سونے جاگنے، سفر کرنے اور مختلف دنیاوی وسائل کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اس پر اللہ رب العالمین کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے. لیکن اگر ہم اپنی زندگی کو ماضی کی زندگی پر تولیں، صحابہ کرام کی حیات مبارکہ پر توریں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام و مسائل کو سامنے رکھ کر کے اپنی زندگی کا موازنہ کریں، تو حقیقت یہ ہے کہ ہم جتنے کوتاہ ہیں، جتنے سست اور لاپرواہ ہیں، دین سے جتنا زیادہ دور ہیں، اس کے مد مقابل اللہ رب العالمین کی نعمتوں کی شکر گزاری، اللہ رب العالمین کی نعمتوں کا استعمال کرنا، اس پر ہم کو کچھ بھی حق حاصل نہیں ہے. اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے اللہ رب العالمین نے ہم کو اس دنیا میں جینے کا طریقہ سکھایا. نبی آخر الزمان
جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ، آپ کی سیرت طیبہ، آپ کے چلنے پھرنے کا طریقہ، آپ کے اٹھنے بیٹھنے کے آداب، آپ کی زندگی کے تمام مراحل ہمارے سامنے علماء کرام کے ذریعے سے واضح فرمائے، اس پر اللہ رب العالمین کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، اے لوگو، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو، اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہو جاؤ۔ اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہونے کا حکم اللہ رب العالمین نے اس عظیم آیت کریمہ میں اہل ایمان کو دیتے ہوئے واضح کر دیا کہ تمہارا ایمان لانا، تمہارا مسلمان ہونے کا دعویٰ کرنا، تمہارا مسجدوں میں نماز ادا کر لینا، تلاوت کلام پاک کا اہتمام کر لینا، اپنا نام عبداللہ عبد الرحمن یا اسلامی ناموں سے اپنے آپ کو موسوم کر لینا، یہ کافی نہیں ہے۔ تم مومن تو کہلاؤ گے، مسلمان تو کہلاؤ گے، لیکن تمہاری ذمہ داری ہے کہ ادخلوا فی السلم کافہ، کہ اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہو جاؤ۔ تم چلو پھرو، لین دین کرو، تجارت کرو، معاملات کرو، لوگوں کے ساتھ اٹھو بیٹھو، تمام کے تمام معاملات میں ہمارے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو ہر چیز بتا دی۔ یہاں تک بتایا کہ استنجا کیسے کیا جائے، یہاں تک اطلاع دی کہ قضاء حاجت کے آداب کیا ہے، ہمارے پیارے حبیب نے یہاں تک بتا دیا کہ انسان کو سونا ہے تو کون سی کروٹ پر سوئے گا، اس کو ماں باپ کے ساتھ کون سا وطیرہ اختیار کرنا ہے، کھانے پینے کے آداب کیا ہیں، چلنے پھرنے کے آداب کیا ہیں، سفر کرنے کے آداب کیا ہیں، تلاوت قرآن مجید کے آداب کیا ہیں، انسان کیسے لوگوں کے ساتھ پیش آئے، مسلمانوں سے سامنا ہو تو اس کے آداب کیا ہیں، غیر مسلموں سے سامنا ہو تو اس کے حقوق کیا ہیں، آداب کیا ہیں، ان ساری کی ساری چیزوں کو ہمارے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے واضح کر دیا۔ تو اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہونے کا یہ مفہوم ہرگز نہیں ہے کہ ہم میں سے بعض افراد گھر کے بزرگ اٹھ کر کے نمازیں ادا کرنے، نوجوان نیند لیتے رہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بعض افراد فرض کفایہ سمجھ کر کے تلاوت کلام پاک کا اہتمام کر لیں اور دوسرے لوگ اس سے دوری اختیار کر لیں۔ معاف فرمائیں گے، آج کے دور میں اپنے آپ کو مسلمان کہنا اتنا آسان بنا لیا گیا ہے کہ جو نمازیں نہیں پڑھتا وہ بھی مسلمان ہے، جو بیڑی سگریٹ پیتا ہے وہ بھی کامل مسلمان ہے، جو شراب کا عادی ہے اس کو بھی مسلمان سمجھا جاتا ہے، جو نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت کا دعویٰ کرتا ہے، عید میلاد کا اہتمام کرتا ہے، دنیا بھر کی خرافات کرتا ہے، اس کو بھی مسلمان سمجھا جاتا ہے۔ اسلام یہ ہے کہ ہم مکمل طریقے سے اسلام میں داخل ہو جائیں۔ اللہ رب العالمین نے آگے مزید وضاحت فرمائی، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان، سن لو کہ اسلام میں داخل ہو جانا، اسلام کی تعلیمات کو اختیار کر لینا، اسلامی تعلیمات کے مطابق زندگی کو ڈھال لینا، یہی کافی نہیں ہے، بلکہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کے ہتھ کنڈوں کی پیروی نہ کرو، شیطان کہیں تم کو دین سے دور لے جانے کے لیے اتباع رسول سے بھٹکا کر کے تقلید شخصی میں داخل کرے گا، یہ شیطان کہیں تم کو صحابہ کرام کے اوپر تنقید کرنے والوں کا ساتھ دینے پر آمادہ کرے گا، یہ شیطان کہیں تم کو ماتریدیت میں، کہیں جہمیت میں، اور نہ جانے کون کون سے اہل کلام اور گمراہ فرقوں میں لے جا کر کے شامل کر دے گا۔ آج کے دور کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم جن خاندانوں سے، جن گھرانوں میں سے تعلق رکھتے ہیں، ان گھرانوں میں ہم اس بات کو محسوس کرتے ہیں کہ ہم اہل توحید میں سے ہیں، ہم اتباع رسول کے دعوے دار ہیں،
ہمارا تعلق ایک ایسی جماعت سے ہے جو نہ سجدہ کرتی ہے قبروں پر، نہ قبروں کو پکا بناتی ہے، نہ قبروں پر پھول چڑھاتی ہے، نہ چادریں تانتی ہے، نہ قبروں پر تعمیرات کرتی ہے، نہ قبروں پر تلاوت کرتی ہے۔ اس کے باوجود اگر دوسرے ناحیے سے دیکھا جائے تو ہمارے نوجوان، ہمارے گھرانوں کے افراد، ہمارے گھرانوں کے سرمائے قرآن و سنت کے حامل ہونے کی جن کے اوپر ذمہ داری تھی، آج وہ جا کر کے قرآن و سنت کے منہج کو کھوکھلا کرنے والوں کے ساتھ اپنی زندگی گزار کر کے اپنے اسلام کو تباہ و برباد کر رہے ہیں۔ معاف فرمائیں گے، باتیں کچھ تلخ ہو سکتی ہیں، لیکن ایک یہ مسلمہ حقیقت ہے کہ ہماری جماعت نے سارے ہندوستان میں، پوری دنیا میں مسجدوں کی تعمیرات میں ترقی حاصل کر لی، افراد بڑھ گئے، دن بدن لوگ قرآن و سنت کی جانب آتے ہیں، لیکن بنیادیں کیا ہیں؟ کون سی بنیادوں پر ہم نے نئی نسل کی تربیت کی ہے؟ کون سی بنیادوں پر ہم نے ان کو یہ بتایا ہے کہ اتباع رسول کا مفہوم کیا ہے؟ اہل بدعت کون ہیں؟ اہل بدعت سے دور رہنے کی ذمہ داری ہمارے اسلاف نے جس طریقے پر اپنائی تھی، ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں؟ ہماری ذمہ داریاں بہت عظیم ہیں۔ جو شخص اپنی نسبت جتنی مقدس چیز کی جانب کرتا ہے، اس کی ذمہ داری اتنی زیادہ حساس اور عظیم ہوتی ہے۔ اگر کوئی اپنے امام کا مقلد اور پیروکار ہے، اس کی ذمہ داری سے کہیں زیادہ اہم ذمہ داری ہماری ہے، کیونکہ ہم قرآن و سنت کے پیروکار ہیں۔ اگر قرآن و سنت کی پیروکاری کرنے والے دائیں بائیں کے راستے اختیار کر کے شیطانی راستوں پر چل پڑے، تو ان لوگوں میں جو قرآن و سنت کی خلاف ورزی کرتے ہیں اور جو لوگ قرآن و سنت پر چلنے کا دعویٰ کرتے ہیں، کون سا فرق رہ جائے گا؟ ہماری ذمہ داری دوسروں کے مقابلے میں زیادہ حساس اور زیادہ عظیم ہے۔ آپ اس بات کو سمجھ لیں، آپ کا چلنا پھرنا، آپ کا اٹھنا بیٹھنا، آپ کا نمازیں ادا کرنا، آپ کا تلاوت کلام پاک کا اہتمام کرنا، صلاۃ تراویح کا قیام کرنا، حج بیت اللہ کو انجام دینا، زکوٰۃ کی ادائیگی کرنا اور قرآن و سنت کے دوسرے تمام ارکان اور مسائل پر عمل کرنا، یہ ساری دنیا آپ کو چلتا پھرتا اسوہ بنا کر کے دیکھنا چاہتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ جو لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم قرآن و سنت کے مطابق چلیں، آخر ان کی زندگی میں صحابہ کرام کے عمل کی وہ جھلک تو دکھائی دے کہ صحابہ کرام اپنے ترازو کے ایک پنڈرے میں سودا رکھتے تھے، دوسرے میں باٹ چڑھا دیا ہوتا تھا، لیکن اللہ اکبر کی صدائیں اگر مسجد سے آ کر کے کان سے ٹکرا جائیں تو دنیاوی سودا سلوک اللہ رب العالمین کے حوالے، پہلے رب کائنات کو راضی کیا جائے، کیونکہ روزی دینے کی ذمہ داری اس نے لے رکھی ہے۔ آج کے دور میں ہماری تجارت کی میٹنگیں ہیں، نماز فوت ہو جاتی رہے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آج کے دور میں اگر ہم کو سفر کرنا ہے، کہیں جانا آنا ہے، کہیں کا ماحول قرآن و سنت کے خلاف ہے، کہیں کا ماحول قبر پرستی کا ہے، بدعات و خرافات اور تقلید شخصی کا ہے، ہم جا کر کے خوف محسوس کرتے ہیں، ان کے ماحول میں ویسے ہی ڈھل جاتے ہیں اور ان کے سامنے قرآن و سنت کی حقانیت کو بیان کرنے سے پرہیز کرتے ہیں۔ ہمارے پاس جو ہتھیار ہے قرآن و سنت کا، ہمارے پاس جو ہتھیار ہے سلف صالحین کے فہم کا، یہ ہتھیار اتنا مضبوط ہتھیار ہے کہ موجودہ احوال میں، ہندوستان کے بگڑتے احوال میں، یہی منہج ہماری نیا کو ندی کے پار لگانے کے لیے کافی ہے۔ جتنی صراحت کے ساتھ جماعت کے اسلوب اور جماعت کے مناہج کو ولا اور برا کے تحت ہمارے علماء کرام نے ذکر کیا ہے، حکام سے ہمارے تعامل کے تعلق سے وضاحتیں کی گئی ہیں، وہ سارے کے سارے حقائق